اللہ رب العزت جب کسی کو مال و دولت کی فراوانی دیتے ہیں آزمائش ہے، چھین کر بھی دے کر بھی، کوئی شرابوں پہ اڑا رہا ہے، کوئی جوئے پہ اڑا رہا ہے، اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. شراب ہے، جوا ہے، یہ تیر نکالنا، یہ غلط فالے نکالنا کہ نہیں آج یہ ہو جائے گا، آج یہ ہو جائے گا، یہ رجس ہے، پلیدگی ہے، جو شراب جوئے کو پسند کرتا ہے اس کی روحانیت بھی پلید ہوتی ہے، اس کا اندر باہر آتا ہے کہ وہ حریت میں آ کے کیا کرتا ہے، اس کے اندر شیطان کا تسلط ہوتا ہے، تب ہی وہ اس بات کو پسند کرتا ہے. یہ وہ آیت ہے، جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی تو کھڑے کھڑے زمین پہ گر گئے. حلم تم منتا ہو، قرآن کہتا ہے بعض آتے ہو کہ نہیں آتے. عمر جیسے بہادر جس کا نام سن کے کیسے ہو کس طرح دہل جاتے، کھڑے کھڑے گر گئے اور کہنے لگے انتہائینا انتہائینا یا ربنا، اللہ ہم رک گئے، ہمیں کسی آزمائش میں نہ ڈال دینا. عمر جیسا کا خوف دیکھیے جو اتنا بڑا بادشاہ گزرا ہے، لیکن آج مسلمان کو اللہ کا خوف نہیں رہا. کہتا ہے یہ کون سی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا تھا، ایک وقت آئے گا لوگ شراب پیئیں گے، ویسمونہا بغیر اسمیہا، نام بدل دیں گے. آج کیا ہے، یہ مائے مقدس ہے، پاک پانی، اعوذ باللہ. یہ کیا ہے، نہیں یہ تو حلال پانی ہے، کوئی وسکی کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. یہ حدیث نے تو پہلے بتا دیا اور فرمایا میری امت کے اندر جب یہ گناہ ہو جائے گا عام، وہ شربت الخمور، شرابیں عام ہوں گی، بدکاری ہوگی اور گانے باجے ہوں گے. فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرًا اَوْ خَسْفًا اَوْ مَسْخًا. انتظار کرو سرخ آندیاں آئیں گی، انتظار کرو اچھے بڑے لوگ سوئیں گے، صبح اٹھ کے کوئی بندر بن جائے گا، کوئی خنزیر بن جائے گا. اچھے بھلے آرام کریں گے، وہ زمین کا حصہ زمین میں دھنس جائے گا. کوئی نیٹ جانتا ہے تو ذرا کمپیوٹر کھول کے دیکھے کس طرح کینیڈا اور امریکہ میں زمین میں دھنسائے گئے، اور اسرائیل کے لوگ کس طرح دھنسائے گئے. اللہ تعالیٰ عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے. اور کہنے والے نے سچ کہا، اگر اللہ کی رحمت ابھی باقی ہے، ابھی بندر و خنزیر نہیں بنے تو بندر و خنزیروں جیسی عادتیں ضرور بن جائیں گی. اور وہی کچھ ہے، بندر و خنزیر کی سب سے بڑی عادت غیرت سے دوری ہے، غیرت کا فقدان ہے. اللہ رب العزت مومنوں کی عزت کی حفاظت فرمائے. آمین.